الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین پاکستان گروپ کرزندہ ضمیر اپنا کے چینل سے آپ کے ساتھ ہے محمد عثمان گورایا ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج ذی الحج کا چاند نظر آ گیا ہے آپ سب کو چاند مبارک ہو یہاں میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ذی الحج کے پہلے 10 دن بہت ہی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں اور ان دنوں میں کیے گئے نیک اعمال عام دنوں کے مقابلے میں بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ احادیث میں یہاں تک آیا ہے کہ صحابہ کرام رضی تعالیٰ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا جہاد فی سبیل اللہ سے بھی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، میرے پاکستانیوں، خوش نصیبی سے آپ کو یہ 10 دن میسر ہیں جو ذی الحج کے پہلے 10 دن ہیں۔ ان 10 دنوں میں آپ زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کیجئے اور زیادہ سے زیادہ برائی سے بچیے۔ میرے پاکستانیوں، ان دنوں میں چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے اللہ تعالیٰ کی عظمت اور پاکی بیان کیجئے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام اٹھتے بیٹھتے کثرت سے ذکر کیجئے، اور جب پھر یہ آپ خزانہ جمع کر لیں، جس طرح آپ مال و دولت، دنیا کی مال و دولت کو چور سے بچاتے ہیں، چوری ہونے سے بچاتے ہیں، چھن جانے سے بچاتے ہیں، نقصان سے بچاتے ہیں، اسی طرح ان نیکیوں میں، ان 10 دنوں میں کمائی گئی نیکیوں کو بھی شیطان کے حملے سے بچائیے، اور عام دنوں میں بھی ان 10 دنوں کے بعد تا حیات خود کو زیادہ سے زیادہ برائی سے بچائیے اور زیادہ سے زیادہ نیکی میں رکھیے۔ پاکستان، دین اسلام اپنے والدین، بہن بھائیوں، دوستوں کے لیے اور اپنے لیے ترقی اور خوشحالی کی دعائیں کیجئے۔